एक बात आप ध्यान से और गौर से सुन लीजिए कि इनके पास सिवाय लफ्बाजी के कुछ नहीं। मैंने अक्सर देखा है कि मुनाजरात में इस तरह की एक्टिंग जैसे आप कहते हैं ना, ये वही कर पाते हैं और इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं, इन्होंने आखिर में एक रिवायत पेश करी, ठीक है ना, कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया मन युअम्मिरुका बादका, मन युअम्मिरु बादका, कि आपके बाद में खिलाफत कौन करेगा। तो उन्होंने कहा इन तुअम्मिरु अबा बकर तजिदूहु अमीनन ज़ाहिदन फिद दुनिया। तो आप मुझे ये बताएं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई करी थी कि अगर तुम उसे चुनोगे तो तुम पाओगे कि वो दुनिया में अमीन होगा, जाहिद होगा और आखिरत में रगबत वालों में से होगा। तो ये मुझे बता दे भाई कि यह तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई थी कि अगर तुम चुनोगे तो ऐसा पाओगे। तो दर हकीकत सहाबा ने उनको ही चुना। अब मुझे बता दें कि क्या आले तशय्यो उनको अमीन और जाहिद मानती है दुनिया में और आखिरत में रगबत करने वालों में से मानती है या दूसरी तरफ वालों में से मानती है? ये जवाब दे देना इसका, क्योंकि आपने खुद रिवायत पेश करी और मैं ये कहता हूं कि अपनी रिवायत पेश जो आपने करी है उसी में अबू बकर की खिलाफत भी दिखती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशन गोई करी थी अगर तुम चुनोगे, और दर हकीकत चुना गया। दर हकीकत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के मुताबिक लोगों ने चुना। और जो उन्होंने कहा है ना कि वला अराकुम फाइलीन, कि आप ऐसा नहीं करोगे, तो ये पेशन गोई, ये तनकीद नहीं है। रवाफिज को चाहिए कि हर चीज में, ये हर चीज में कोशिश करता है कि सहाबा के ऊपर तनकीद करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पेशन गोई करी है कि मैं नहीं समझता कि तुम चुनोगे, और वाकई नहीं चुना, तो इसमें तनकीद क्या है? ये तो पेशन गोई है, नहीं चुनना था नहीं चुना। अगर अबू बकर को चुनोगे तो तुम ऐसा पाओगे। और आले तशय्यो क्या उनको मानते हैं कि वो जाहिद और अमीन है दुनिया में और आखिरत में रगबत करने वालों में से? इसका जवाब दे देना। अच्छा, अभी जहां तक बात है कि मैंने इनसे एक सवाल किया था कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में ये बात फरमाई है कि इन युरिदका बिखैरिन फला राद्दा लिफज़लिही, कि अगर अल्लाह तुम्हें खैर देना चाहे तो कोई उसे रोक नहीं सकता। मुझे ये बताओ कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने आपके अकीदे में अली इब्न अबी तालिब को खिलाफत देनी चाहिए तो कैसे मुमकिन था कि अबू बकर या उमर या उस्मान या साहबा में से कोई भी उसे रोक लेता? जब अल्लाह ने वादा कर दिया कि उसके फजल को कोई रोक नहीं सकता, जब वो तुम्हें कुछ देना चाहे तो रोक नहीं सकता, तो कैसे किसी ने रोक? इसका जवाब भी दे देना। फिर जहां तक बात है, इन्होंने एक भी दलील अभी तक अपने मौक़िफ़ पे पेश नहीं करी कि अली इब्न अबी तालिब खलीफा बिला फज़ल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में खलीफा। एक दलील ऐसी नहीं आई। मैंने मुतालबा भी किया था कि सैयदना अली इब्न अबी तालिब की ज़बान से दिखा देना कि उन्होंने कहा कि इस दलील से साबित होता है कि मैं खलीफा बिला फज़ल हूं। ठीक है ना भाई? अच्छा, अब मैं जो इजमा की बात कर रहा था, पहली बात यह कि ये इनकी दलील है। ये कहते हैं कि अच्छा, एक बात उन्होंने और कही कि दलील जो है ना वो रवाफिज की किताब से दो, क्योंकि आप अपनी दलील क्यों पेश करोगे? मैं आपको एक बात बता दूं कि दावा अस्फहानी साहब आपने किया, क्या आप अहले सुन्नत की कुतुब से दिखाएंगे? तो मेरा भी दावा, मैंने तो ये नहीं कहा कि मैं अहले तशय्युअ, मैंने शुरू में कह दिया कि मैं रवाफिज को काफिर और मुर्तद समझता, तो उनकी किताबों की क्या हैसियत? जब उनकी अपनी हैसियत कोई नहीं तो उनकी किताबों की क्या हैसियत भाई? और नहजुल बलागा से मैंने आपको रिवायत नहीं दी, मैंने आपको पेश नहीं किया कि सैयदना अली इब्न अबी तालिब ने कहा व इन्न मशहूर लिल मुहाजिरीन वल अंसार फ़इन इज्तमऊ अला रजुलिन फसम्मूहु इमामन कज़ालिका कान ज़ालिका लिल्लाहि रिज़ा, कि अगर मुहाजिरीन अंसार किसी आदमी पे जमा हो जाए, उसको इमाम बना ले तो अल्लाह की रजा उसी में। तो जब मुहाजिरीन अंसार अबू बकर पे जमा हुए, उसको इमाम बनाया, तो अल्लाह की रजा उसी में। खुद नहजुल बलागा की ये बात मौजूद है सैयदना अली इब्न अबी तालिब से। फिर शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया, अब मैं इजमा आपको पेश करना चाहता हूँ। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया ज़ालिका बिअन्नहुम युमिनून बिअन्न खलीफता बअद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान सुम्मा अली रज़ियल्लाहु अन्हु, कि इसमें साहबा कराम का इजमा था और वो तमाम इसको यही मानते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में खलीफा अबू बकर है, फिर उमर, फिर उस्मान, फिर अली। इमाम शाफई रहमतुल्लाह आइमा अरबा में से एक इमाम है, वो कहते हैं मा अजमा अल मुस्लिमून अलैहि मिन अन यकून खलीफतु वाहिदन फस्तखलफु अबा बकर, कि उन तमाम मुसलमान इस पे जमा हो गए थे कि खलीफा सिर्फ एक होगा, फस्तखलफु अबा बकर, फिर उन्होंने अबू बकर को चुना। तो ये इजमा मैं अगर चाहूं तो कितना पेश कर सकता हूं, लेकिन बात यह है कि इन्होंने शुरुआत में कहा कि इजमा आप क्यों पेश करना चाहते हैं। बात यह है कि इजमा भी अपने आप में दलील, मैं आपको दिखाता हूँ कतई दलील है, वो मैं आपको पेश कर देता हूँ। इमाम यहया बिन माइन रहमतुल्लाह मुतकद्दिमीन में से एक इमाम है, मुतवफ़्फ़ा 233, वो फरमाते हैं खैरु हाज़िहिल उम्मा बअद नबिय्यिहा अबू बकर सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान सुम्मा अली रज़ियल्लाहु अन्हु व हाज़ा क़ौलुना व हाज़ा मज़हबुना। अब जहां तक बात है कि देखिए मुहाजिरून अंसार किस पे जमा हुए थे? अबू बकर पे। अली इब्न अबी तालिब आपकी रिवायत के मुताबिक वो कहते हैं कि अगर मुहाजिरून अंसार किसी पे जमा हो जाए, किसी शख्स को इमाम बना ले, तो अल्लाह की रजा उसी में। तो मुझे बताओ कि जब मुहाजिरून अंसार अबू बकर पे जमा हुए तो आप क्यों नहीं मानते कि अल्लाह की रजा उसमें? जब सैयदना अली का यही फरमान है तो आप इसको क्यों नहीं मानते हैं? ठीक है ना भाई? इस तरह से इमाम अबू हसन अल अशरी फरमाते हैं मिम्मा यदुल्लु अला इमामति सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु अन्नल मुस्लिमीन जमीअन बायऊ वनकादु लिल इमामति, तमाम मुसलमान जमा हो गए थे। ये भी तमाम दलाइल में से एक दलील ये भी है।
ابو بکر کی خلافت پہ کہ تمام مسلمان ان پہ جمع ہوئے، ان کی بیعت کری۔ تو سیدنا علی ابن ابی طالب نے جو بات کہی تھی کہ مسلمان مہاجرون انصار جب جمع ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ میں دلیل ہوتی ہے۔ اب انہوں نے کہا قرآن سے کچھ پیش کر دو، میں قرآن سے آپ کو دکھاتا ہوں، لیکن جہاں تک بات ہے کہ آپ یاد رکھیے گا کہ آپ نے اپنے موقف پر ابھی تک کوئی دلیل نہیں دی۔ اب دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن کی یہ جو آیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم، کہ اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ کیا ہے وہ جو تم میں سے ایمان لائے اور عمل صالح کیے ان پر میں خلافت ادا کرے گا جیسے کہ تم نے سے پہلے والوں کو کری۔ اس کے بارے میں علامہ قرطبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں الذی یقطع به من الكتاب والسنة واقوال علماء الامة ويجب ان تؤمن به القلوب والافئدة فضل الصدیق على جميع الصحابہ ولا مبالاة باقوال اہل الشیعہ ولا اہل البدع۔ کہتے ہیں کہ وہ چیز جو قطعیت سے قرآن و حدیث سے، قرآن و سنت سے، اقوال علماء سے ثابت ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ پہ واجب ہے کہ آپ دل و جان سے ابو بکر صدیق کی خلافت کو بلکہ فضیلت کو تمام صحابہ پہ واجب سمجھیں، اور اسی طرح سے کہتے ہیں کہ اہل شیعت کا اور اہل بدعت کا اقوال اس معاملے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا، جیسے کہ میں نے شروع میں کہا تھا۔ اسی آیت کے تحت وہ کہتے ہیں، اسی آیت کی تفسیر میں تفسیر ابن ابی حاتم امام عبد الرحمن ابن عبد الحمید ماری متوفہ 192 ہجری فرماتے ہیں ارا ولایت ابی بکر و عمر رضی اللہ عنہما فی کتاب اللہ تبارک و تعالی، میں اللہ کی کتاب میں ابو بکر و عمر کی خلافت کو دیکھتا ہوں۔ کیا کہا؟ یقول اللہ تبارک و تعالی وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض۔ اسی آیت کے تحت کہتے ہیں کہ میں ابو بکر و عمر کی خلافت کو دیکھتا ہوں۔ امام آجری رحمہ اللہ متوفہ 360 ہجری اسی آیت کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ خلفائے راشدین ابو بکر عمر اور عثمان و علی کی خلافت قرآن میں اس آیت کے تحت موجود ہے۔ یہ قرآنی دلیل ہے۔ اس کے علاوہ جب میں احادیث سے استدلال کروں گا، علماء کے اقوال پیش کروں گا، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمیشہ سے یہ بات علماء نے بھی مانی ہے کہ ابو بکر صدیق کی خلافت ثابت ہے۔ یہ جو آپ کہتے ہیں نا نص جلی، تو نص جلی میں جانتا ہوں کہ آپ کے یہاں یہ واجب اور فرض ہے کہ آپ نص جلی سے استدلال کریں، جیسے کہ شیخ مفید یا علامہ ہلی یا ان کے علاوہ نے پیش کیا ہے کہ اما النص جلی فهو ما يستدل بذلك على امامہ، کہ اس کے ساتھ آپ ثابت کریں گے امامت، اور نص خفی سے جائز نہیں کہ آپ استدلال کریں۔ تو یہ آپ کا اصول ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ جواب دے دینا، میں نے آپ سے 2 بار 3 بار ہو چکا ہے کہ میں نے آپ سے پوچھا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان یرید کا بخیر فلا راد لفضلہ، کہ جب اللہ تمہیں خیر دینا چاہے تو اسے کوئی روک نہیں سکتا، تو آپ جب اللہ نے ارادہ کیا اور ثابت کیا کہ علی آپ کے عقیدے میں کہ علی ابن ابی طالب خلیفہ ہونے چاہیے، تو کیسے ممکن تھا کہ ابو بکر یا عمر یا عثمان یا صحابہ میں سے کوئی مجھ سے چھین لیتا؟ یہ ایک چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو علی ابن ابی طالب نے کہا کہ مہاجرون انصار جب جمع ہو جائے کسی شخص پر اور اس کو امام بنائے تو اللہ کی رضا اس میں، تو جب جمع ہو گئے ابو بکر پہ تو آپ کی نہیں ہوتے۔ جی بہت شکریہ، آپ کا وقت ختم ہو گیا۔ اب ہم تیسری ٹرن کی پہلی باری کے لیے چلتے ہیں جناب سے شہباز رضا اصفہانی صاحب کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلیں جی، رافضیوں کو کافر کہتے کہتے ہم نے عرض کیا کہ رسول اللہ کے والدین کو کافر کہتے ہیں، جواب نہیں دیا۔ ابو طفیل عامر ابن واصلہ پہ جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد ہم نے ان سے ابھی تو دوبارہ یو ٹرن بھی لے لیا۔ اتنی جلدی تو حالات بدل گئے، جذبات بدل گئے۔ ابھی 2 منٹ پہلے تو آپ نے کیا کہا تھا بھائی ہمارے ہاں تو منسوخ نہیں ہے، پھر اب یہ قرآن کی آیتیں پڑھ کے ہمیں سنا رہے ہیں۔ اچھا، پھر انہوں نے شروع میں مجھ سے ایک سوال کیا تھا، آپ کو اگر ذہن میں ہو، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ مجھے یہ جو آپ روایتیں پیش کر رہے ہیں ایک روایت پیش کریں گے کہ اس روایت سے امام علیہ السلام نے اپنی خلافت پہ استدلال کیا تھا نا سوال، میرے ناظرین سوال کیا تھا انہوں نے پہلے۔ تو اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ یہ جو آپ نے آیت استخلاف پڑھی ہے، ابو بکر صاحب نے اسے استدلال کیا تھا، عمر صاحب نے استدلال کیا تھا؟ سلفی صاحب آخر مناظرے تک آپ کو اس رافضی شیعان علی کا چیلنج ہے، دکھا دینا ایک ضعیف روایت بھی لے آنا کہ جناب ابو بکر نے کہا یہ آیت اختلاف جو ہے نا اس سے میری خلافت ثابت ہو رہی ہے۔ سلفی صاحب لکھ لیں، یا آپ لکھ رہے ہیں پھر جواب نہیں دیتے۔ اچھا جی، پھر انہوں نے کہا کہ میں اس سے سوال کر رہا ہوں، مجھے جواب دیں کہ قرآن مجید میں انہوں نے میں نے آیت پڑھی ہے کہ قرآن مجید میں آیت ہے کہ اگر اللہ کسی سے خیر کا ارادہ کرنا چاہے تو اللہ اس تک خیر پہنچاتا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ دیکھیں کہ قرآن مجید نے کیا کہا کہ ہم نے آپ کو کیا جی 2 راستے دکھا دیے ہیں۔ کون سے؟ کہ میں آپ کی خدمت میں وہ آیت لے آؤں تاکہ اما شاکر ہوں و اما کفورا۔ بھائی اللہ واقعاً جس طرح یہ ملاحظہ کیجئے کہ انا ہدینہ السبیل اما شاکر و اما کفورا، بھائی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت کا راستہ دکھا دیا۔ کیا بتایا؟ وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہاد، ہر قوم کا ہادی ہے، ہدایت کا راستہ دکھایا۔ آپ نے اس کو کیا بنانا تھا؟ خلیفہ بنانا تھا، امام بنانا تھا، آپ نے نہیں بنایا۔ کیوں؟ آپ نے کہا کہ ہم جائیں گے وَإِمَّا کفورا میں، ہم
کفر کریں گے. اور رسول اللہ کے بعد وہی کیا, جیسا کہ بخاری کہتی ہے کہ ما احدث بعدی, یعنی کیا رسول اللہ کے بعد سارے مرتد ہو گئے تھے, وہ امام علیہ السلام کی امامت انہوں نے چھوڑ دی. تو یہ قرآن مجید سے آپ نے جو آیت پڑھی ہے, ایک آیت پڑھ کے دیکھیں, سلفیوں کی عادت ہے وہابیوں کی. وہابی کیا کرتے ہیں, آدھی ایک آیت لیں گے اور کہیں یفسر بعضها بعضا. اللہ, آپ یہ بتائیں کہ اللہ اگر کسی سے خیر کا ارادہ کرنا چاہے تو یہ بتائیں کہ ابو بکر کی خلافت خیر تھی یا نہیں تھی؟ سلفی صاحب میرے سوال کا جواب دینا ہے, خیر تھی یا نہیں تھی؟ اگر وہ اللہ نے خیر کا ارادہ کر لیا تو ابو بکر کو خلیفہ بنا دیا تھا, تو اس خیر سے سعد بن عبادہ دور کیوں ہوا؟ اور آپ نے مجھے بیان کیا, اب اس سوال کا جواب دینا ہے آپ نے, کہ یہ خیر سے حضرت سعد بن عبادہ امیر المومنین 6 ماہ تک دور رہے, حضرت زہرا سلام اللہ علیہا تو ان کو کیا ہے غضبناک ہو کر گئیں اور ان سے پوری زندگی کلام تک نہیں کیا آپ کی اس خیر سے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا حضرت زہرا تک خیر نہیں پہنچانی تھی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر کی جو خیر ہے وہ سعد بن عبادہ تک نہیں پہنچانی تھی؟ آیت سے غلط استدلال نہیں کریں نا, یہ ہمیں بہت آتا ہے. یہ دیکھیں, ملاحظہ کریں, انہوں نے کہا اجماع کو ابھی 1 منٹ میں ہم سائڈ پہ لگا دیتے ہیں. کہتے ہیں جی اجماع, یہ کیسا اجماع ہے کہ سعد بن عبادہ المتخلف عن بیعتہ, یہ اگر سفر نشون میں دید کہ سعد بن عبادہ تو متخلف, یعنی اس نے بیعت ہی نہیں کی, اولا و آخرا, وہ اس دنیا سے چلا گیا اور اس نے بیعت نہیں کی. اب انہوں نے کہا کہ جی اجماع ہو گیا. اجماع کب ہوا تھا سلفی صاحب, مجھے یہ بتائیے گا اجماع کب ہوا تھا ابو بکر کی خلافت پہ؟ یہ آپ نے مجھے میرے سوال کا جواب دینا, اجماع کب ہوا تھا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اجماع کی حیثیت کیا آپ کے ہاں. امام علی علیہ السلام نے تو وہ اجماع کیسا تھا؟ اجماع پہ ابھی ہم 2 منٹ میں فاتحہ پڑھ دیتے ہیں. یہ المحلہ ہے, ٹھیک ہے. المحلہ میں کیا کہتے ہیں, اف لکل اجماع یخرج عنہ علی بن ابی طالب, کہ جس اجماع پر علی ابن ابی طالب نہ ہو, اف ہے آگے کہ اللہ لعنت اللہ, ایسے اجماع پہ لعنت ہے اللہ کی. آؤ بسم اللہ. امام علیہ السلام نے 6 ماہ تک بیعت نہیں کی. حضرت عائشہ کی صحیح بخاری کی روایت ہے, اور اہل سنت کا اس حوالے سے میں آپ کی خدمت میں نظریہ بھی نقل کر دوں کہ 6 ماہ تک امیر المؤمنین نے, اب یہ 6 ماہ تک تو کیا ہو گیا سلفی صاحب, 6 ماہ تک تو لعنت کے مستحق قرار پائے نا. ہائے اللہ, یہ ملاحظہ کریں, الکامل فی التاریخ ابن عسیر جزری کیا کہتا ہے, وَالصَّحِيحُ أَنَّ أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ مَا بَايَعَ إِلَّا بَعْدَ 6 أشهر. سلفی صاحب فاتحہ 6 مہینے تک تو لعنتوں میں گرے رہے آپ کے افراد, ٹھیک ہے. اور وہ دھمکیوں دے کے, گھر پہ جا کے دھمکی دے کے حضرت عمر صاحب نے تو کیا لی ہے جی, بیعت لی ہے. زبیر سے بیعت کیسے لی ہے؟ اور میں آپ کو دکھاتا ہوں اس اجماع کا, مجھے ٹائم نہیں لگے گا اس اجماع کا پریشر کرنے میں. یہ ملاحظہ کریں صحیح بخاری, یہ کیسا اجماع ہے بھائی, یہ کیسا اجماع ہے کہ جس میں, اور یہ خیر تھی, ابو بکر کی خلافت خیر تھی, کہ ان الانصار خالفونا, عمر کہتا ہے کہ انصار نے ہماری مخالفت کی, واجتمعوا باسرهم فی سقیفہ بنی سعدہ وخالف ان علی والزبیر ومن معهما. مولا علی شیر خدا, یاسب الدین, فاروق اعظم, صدیق اکبر, بے زبان رسول اللہ کما قال رسول اللہ, مخالفت کی ابو بکر کی. خیر کدھر گئی یہ بتائیں مجھے سلفی صاحب. آپ تو پہلی باری میں ڈھیر ہو گئے. آپ نے شروع میں دعویٰ کیا قرآن سنت اجماع اجتہاد. دوسری باری میں جب میں نے ان کو پڑھایا سمجھایا, میں نے کہا بھائی آپ کے ہاں امامت اور خلافت جو ہے وہ نص جلی سے ہے, تو نص جلی تو ملی نہیں. وہ آیت استخلاف پڑھی, آیت استخلاف پہ کیا ہے, رسول کی حدیث لے کر آئیں گے نا. آپ تو اہل سنت ہیں, اہل سنت کس کی سنت پہ عمل کرتے ہیں؟ قرطبی کی تفسیر پیش کر رہے ہیں جی. قرطبی نے کہا ہے کہ اس سے مراد ابو بکر کی خلافت ہے. بھائی رسول کا خلیفہ قرطبی معین کرے گا موضوع. پھر مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ کو تو کافر سمجھتے ہیں, آپ کی کتابوں, آپ کو مناظرے کا اصول نہیں پتا. سلفی صاحب مجھے یقین کریں دل سے واللہ باللہ افسوس ہو رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ مناظرہ آج میں نے اوکے کیا. میں نے یقین کریں سوچا تھا پڑھے لکھے آدمی ہیں بھائی, ہم بھی آپ کو کوئی ٹیپو سلطان نہیں سمجھتے کہ آپ کہیں جی ہم شیعوں کو رافضی اور کافر سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کو بھی ہم کوئی نہیں بیٹھے کہ جناب آپ بڑے کوئی شہنشاہ ہیں, معظم ہیں. اس مناظرے کا اسلوب یہ ہے, آپ اگر کس سے کریں گے مناظرہ, کس سے کریں گے؟ ایسے بندے سے, عیسائی سے مناظرہ کریں گے, اس کو کیا قرآن مجید سے دلیلیں دے رہے ہوں گے, بخاری سے دلیل دیں گے. آپ میں ہم عیسائیوں کو, ہم تو مسلمان ہی نہیں سمجھتے, ان کو ان کی کتابوں سے دلیل دی جاتی ہے. یہ مناظرے کا اسلوب ہے, ولو آپ سامنے والے کو کافر سمجھتے ہو, دلیل ہمیشہ مخالف کی کتابوں سے دی جاتی ہے. سلفی صاحب آپ کو پہلی 2 منٹ رہتے میری باری کو, اس ٹائم سے, ٹائم ہو رہا ہے یہاں پر 11 منٹ, چیلنج کر رہا ہوں نہج البلاغہ سے جو آپ نے 6 نمبر خطبہ پڑھا ہے اس کی سند آپ بیان کریں گے. مجھ سے تقاضا کیا تھا, وائس چلاؤں آپ کی دکھا دوں یہاں پہ, مجھے کہا تھا سند پڑھنی ہے. سلفی صاحب آپ نے سند کیوں نہیں پڑھی؟ آپ کو میں چیلنج کرتا ہوں, صحیح سند سے اگر آپ نے یہ ثابت کر دیا سلفی صاحب مناظرہ ختم. میں مناظرہ اسی میں ختم کر دوں گا, اس سے زیادہ کوئی رعایت ہو سکتی ہے آپ کے لیے. لیکن سلفی صاحب یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. آپ کے بزرگان سلفیوں میں سے غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری جیسے جب نہیں ٹک پائے تو آپ تو ماشاءاللہ ابھی طفل مکتب بھی نہیں ہے. تو یہ اس کا جواب ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی
अली को नहीं चुना। आयत क्या पढ़ी इन्होंने, वो क्या है जी, वो इन तो अमरो अबा बकर, अगर अबू बकर को बनाएंगे तो उससे क्या है, उसको जाहिद और अमीन भाई जाहिद उसकी अपनी जात तक मरबूत है, इमाम का हादी होना जरूरी है। फिर इन्होंने बड़ी अच्छी बात की, बड़ी प्यारी बात की, वमा अराकुम फाइलिन, कि आप ऐसा नहीं करेंगे। इसका मतलब आपने मान लिया कि रसूल ने कहा था। सल्फी साहब बहुत प्यारी आपने बात की, मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं कि आपने कहा कि जनाब वमा अराकुम फाइलिन, ये सहाबा ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि रसूल ने फरमाया इन ताजिदूहु, अगर अली को इन तो अमीर अली को अमीर बनाओगे तो उसको हादी और महदी पाओगे। सहाबा ने कहा जी हमें तो नहीं चाहिए, इसलिए हजरत आयशा ने बैत नहीं कि उनको हादी और महदी नहीं चाहिए। जाहिर बात है जन्नत में जाना होता है हिदायत के लिए, उनका हमने जन्नत में जाना ही नहीं है भाई। जुबैर साहब, तलहा साहब, मुआविया साहब, अमर आस साहब, क्या कहते हैं जनाब, वो आपके उमर साहब के बेटे अब्दुल्ला बिन उमर साहब, किसी ने भी अमीरुल मोमिनीन की बैत नहीं की। क्यों? क्योंकि रसूल ने फरमाया था कि इन तो अमीरु अलीयन तजिदुहु हादियन महदियन, वो तुम्हें सिराते मुस्तकीम की तरफ लेके जाएगा। तो पता चला कि अली को छोड़कर सिराते मुस्तकीम से हटने वाले जनाब आयशा, अबू बकर, कौन थे? अबू बकर उमर साहब तो शुरू से थे। जनाब आयशा, तलहा, जुबैर, अमर आस, आपका जनाब मुआविया, सब सिराते मुस्तकीम से हट गए। तो ये आपके सवालों के जवाब। अब चूंकि 30 सेकंड रह गए हैं, मैं इंशाल्लाह अगली बारी में, मैंने कुरान मजीद की आयत से इस्तेदलाल किया, लिकुल्ले कौमिन हाद, रिवायतें पढ़ी, सिराते मुस्तकीम अली, कोई जवाब नहीं दिया। और कहा अमीन, कुरान मजीद की आयत पढ़ें, कहा जी अमीन है, उमर अमीन है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 74, वमिन अहलिल किताब मन इन तअमनहु बिकिंतारिन युअद्दीहि इलैक, यहूदी एक काफिर भी अमीन हो सकता है। उमर अगर अमीन है तो कुरान मजीद कहता है ये अमीन सिफत तो एक यहूदी के पास भी हो सकती है। तो इससे उमर की कौन सी फजीलत है? मैंने कहा था ना आज कुरान आप लोगों को, सल्फियों को लड़ने वाला है। तो मेहरबानी करें मेरे सवालों के जवाब दें, और वो नहजुल बलागा की सनद आपने इस बारे में लाजमी पेश करनी है, लाजमी।